السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اردو نیوز انڈیا کے معزز ناظرین کو خوش آمدید۔ ناظرین، آج 11 جنوری 2022 اس وقت کی بڑی اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ ناظرین، خبروں کو شروع کرنے سے پہلے آپ کو بتلا دیں، یہ خبر حضرت مولانا حسین احمد صاحب، استاذ دارالعلوم دیوبند، کنوینر ایڈ ہاک کمیٹی جمیعۃ علماء صوبہ اتراکھنڈ کے حکم پر اردو نیوز انڈیا کی جانب سے نشر کی جا رہی ہے۔ اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس خبر کو مکمل دیکھیں اور اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ناظرین، آپ کو بتلاتے چلے، جمیعۃ علماء صوبہ اتراکھنڈ کی جانب سے ایک لیٹر پیڈ جاری کیا گیا ہے، جس میں لکھا گیا ہے کہ 13 جنوری بروز جمعرات کلیئر میں مجلس منتظمہ جمیعۃ علماء صوبہ اتراکھنڈ کی ایک میٹنگ رکھی گئی تھی، مگر چونکہ حکومت نے چناؤ آچار سہیتا یعنی انتخابی ضابطۂ اخلاق نافذ کر دیا ہے اور میٹنگوں وغیرہ پر پابندی عائد کر دی ہے، اس لیے اس میٹنگ کو کوششوں کے باوجود قانونی اجازت نہ ملنے کی وجہ سے باہمی صلح و مشورے کے بعد تا اطلاع ثانی ملتوی کر دیا گیا ہے۔ اطلاع عرض ہے، والسلام، خیر خواہ حضرت مولانا حسین احمد صاحب، استاذ دارالعلوم دیوبند، کنوینر ایڈ ہاک کمیٹی جمیعۃ علماء صوبہ اتراکھنڈ، 11 جنوری 2022۔ ناظرین، آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس خبر کو اتراکھنڈ کے تمام مسلمانوں تک پہنچانے کی کوشش کرے، دعا کرے اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کے حال پر رحم فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔